वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है दौलत के पुजारी। अहमर बहुत अमीर फैमिली से था। वो नए नए ही हमारी सोसाइटी में आए थे। पता नहीं चला था किसी को भी कि वो कौन है। एक साल होने को था, फिर एक दिन पता चला कि ये लोग बहुत गरीब थे। फिर पता नहीं कैसे इनके पास पैसा आ गया। वो दौलत के पुजारी थे। वो सोसाइटी में अमीर लोगों से ही मिलते, वो ही उनके यहाँ आते जाते। वो किसी को भी अपने यहाँ इनवाइट नहीं करते थे सवाए उनके जो बहुत हाई लेवल के थे। अहमर की फैमिली में उसके वालिदैन, 2 भाई और 1 बहन थी। अहमर की बहन की शादी थी। बहुत ज्यादा लोग आए। हम सामने ही रहते थे, लेकिन हम लोगों को उन्होंने नहीं बुलाया। हम भी दूर से ही देखते रहे। खैर, वक्त गुजर जाता है, बातें याद रह जाती हैं। फिर शादी के फौरन बाद अहमर के दोनों भाई बाहर चले गए। अहमर पता नहीं क्या काम करता था। वो ज्यादा घर पर ही नजर आता। कभी कभी गाड़ी लेकर निकलता। मैं ऊपर टेरेस पर होती। वो इधर उधर नहीं देखता था, अपने आप में मगन रहता था। एक दिन उसकी वालदा हमारे घर आई। वो सीधी सादी खातून थी और बहुत खूबसूरत भी। मैंने उनके लिए चाय बनाई। वो उस दिन काफी देर तक बैठी रहीं। वो साहिवाल की रहने वाली थी। ससुराल भी वहीं था और मैका भी। मैंने पूछा कि आप लोग यहाँ कैसे आ गए। वो घर नहीं था तो बोली, मेरे अहमर का कारोबार यहाँ है, वो अकेला रहता था, अब हम उसकी वजह से यहाँ आ गए हैं। 2 बेटे बाहर चले गए हैं। उनका नाम सुगरा था। उनके शौहर साहिवाल गए हुए थे। घर में अकेली थी। नौकर बाहर किसी काम से गए थे। गार्ड दरवाजे पर था। वो इसलिए तन्हाई की वजह से हमारे घर आ गई थी। मैंने कहा, आपने हमें शादी पर नहीं बुलाया, हम तो आपके सामने रहते हैं। तो बोली कि सारा इंतजाम अहमर के हाथ था, उसने ही सबको बुलाया। आज आई हूँ आपके घर। मुझे आना चाहिए था पहले, लेकिन गलती हो गई। आया जाया करूंगी अब, आप भी आना। मैंने दिल में सोचा कि आपके बेटे को पता चलेगा तो वो आपको दोबारा नहीं आने देगा। वो बोली, अब चलती हूँ, आप भी आना मुझे मिलने। मैंने कहा, अभी आप आए, दोबारा आप आएंगी तो फिर हम आएंगे आपके घर। वो अच्छा कहकर चली गई। दोबारा काफी दिन वो नहीं आई। फिर वो एक दिन आई और हमारे लिए खीर लेकर आई। मैं हैरान थी वो कैसे आ गई, लेकिन वो आज बहुत खुश थी। आज वो खाना खा के गई। उनको शायद हम बहुत अच्छे लगे थे। अब वो अक्सर आने लगी थीं। वो अच्छी थीं, बहुत इखलाक वाली थीं। फिर एक दिन उनके घर पुलिस आ गई। काफी देर तक वो रहे। अहमर घर नहीं था। सुगरा और उसके शौहर को वो ले गए। अहमर उस वक्त घर में नहीं था। फिर दूसरे दिन वो वापस आ गई। मैं उनके घर गई। वो बहुत परेशान थी। फिर उन्होंने खुद ही बता दिया कि मेरे अहमर पर बहुत सारे पर्चे हैं। मैंने कहा, किस बात के? वो बोली, डकैतियों के। किसी ने हमारे साथ दुश्मनी की है। मैंने पूछा, अहमर किधर है? वो बोली, अहमर किसी काम से गया है, आ जाएगा अभी। थोड़ी देर के बाद अहमर आ गया। उसने सलाम लिया, हाल अहवाल पूछा और फिर बैठ गया। वो बहुत परेशान नजर आ रहा था। मैंने पूछा, मसला हल हो गया? वो बोला, नहीं अभी नहीं हुआ, लेकिन हो जाएगा। मैंने कहा, अच्छा, बुरे वक्त लोगों पर आते रहते हैं, इसी का नाम तो जिंदगी है। जी, लेकिन आपने सही कहा। फिर मैं उठ खड़ी हुई। उसने कहा, बैठ जाएं, चाय पीकर जाइएगा। मैंने कहा, मैं पी चुकी हूँ। उसने ज़बरदस्ती बिठा लिया। वो उठकर खुद किचन में गया। फिर कुछ देर के बाद नौकर चाय के साथ काफ़ी सारा सामान लेकर आ गया। मुझे अजीब लगा। खैर, मैं बैठ गई। फिर वो फोर्स करता रहा, लें सब कुछ। फिर मैं घर आ गई। सोचती रही कि वो तो मुख्तलिफ है, बिल्कुल मुख्तलिफ। खैर, मैं उसके रवैये से हैरान हुई थी। एक बात तो थी, वो कुछ भी था, लेकिन उसने मुश्किल से यहाँ तक का सफ़र किया था। वो परेशान था। उसने जो किया, अब वो उसकी वजह से परेशान था। अब मैं थी उनके घर से, तो फिर जैसे ही मैं अपने घर पहुंची तो पुलिस आ गई। वो अहमर को ले गए थे। मैं वकील थी और हमारा हमसाया था, इसलिए मैंने उसके पीछे जाने का सोचा। मैं अपना यूनिफॉर्म पहन कर गई। उससे मुलाकात का बंदोबस्त किया। वकील होने की वजह से मुश्किल नहीं हुई। उन्होंने मिलने दिया। मैंने अहमर से वकालतनामा साइन करवाया। वो मुझे देखकर परेशान भी हुआ और हैरान भी, लेकिन ये जानकर मैं वकील हूँ खुश भी हुआ। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। मैंने उससे खाने का पूछा। उसने शुक्रिया अदा किया। नहीं, आप आ गई हैं, ये बहुत बड़ी बात है। कैसे ना आती, आपके घर का रिस्क खाया है। मैं आई हूँ अब। फिर मैंने बाहर से उसके लिए खाना लिया और वापस आ गई। वो शर्मिंदा हो रहा था। मैंने कहा, अहमर कोई बात नहीं, कभी मुझे ज़रूरत हुई
تو آپ میری اس سے بھی زیادہ مدد کر لینا۔ اس نے کھانا کھایا، اس کی آنکھوں میں پانی تھا، میں نے دھیان نہیں دیا۔ پھر میں نے کہا احمر پریشان نہیں ہونا، میں ساتھ ہوں آپ کے۔ دوسرے دن میں نے اس کا کیس فائل کر دیا، دوسرے ہی دن اس کی ضمانت کروا لی۔ وہ گھر آ گیا تھا، آتے ہی وہ پوری فیملی ہمارے گھر شکریہ ادا کرنے آئی۔ میں نے چائے کا بندوبست کیا، وہ خوش تھا۔ میں نے کہا سارے کیس ختم ہو جائیں گے۔ وہ آج شرمندہ بھی لگ رہا تھا۔ پھر بیٹھتے ہی میں نے کھانے کا بندوبست کیا، وہ کھانا کھا کر گئے۔ پھر میں نے کیس کو توجہ سے تیار کیا، کچھ عرصے میں ہی میں نے کیس جیت لیا۔ احمر مجھے پیسے دینے آیا، تقریباً 5 لاکھ روپے۔ میں نے کہا یہ کہاں سے لائے؟ اس نے کہا یہ آپ کے لیے ہیں۔ میں نے کہا احمر مجھے سچ بتاؤ گے تو میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اس نے بولا میرا سر جھک جائے گا۔ میں نے کہا سچ بولو، سر نہیں جھکے گا۔ کوئی انسان برا نہیں ہوتا، حالات اس کو برا بنا دیتے ہیں اور وہ برے کام کرتا ہے۔ اس نے پھر زبان کھول ہی دی اور بولا کہ اپنا وعدہ یاد رکھنا، آپ میرا ساتھ نہیں چھوڑو گی، میں آپ کو کھونا نہیں چاہتا۔ میں نے اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر وعدہ کیا۔ اس نے بتایا ہم ساہیوال کے ایک گاؤں سے آئے ہیں۔ میں نے تعلیم مکمل کی، پھر جاب کی کوشش کی، مگر مجھے نہیں ملی۔ میرے حالات خراب تھے، گھر میں فاقے تھے۔ ایک جگہ انٹرویو دینے گیا، انہوں نے ذلیل کر کے نکال دیا۔ میرے ساتھ ایک اور لڑکا بھی تھا، اس نے مجھے باہر نکل کر کہا میری تو بس ہو گئی ہے۔ میں نے کہا بھائی میری بھی بس ہو گئی ہے، میں بھی تھک چکا ہوں اب۔ اس نے کہا اگر تم میرا ساتھ دو تو یہ سب نہیں کرنا پڑے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں اب کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ پھر ہم دونوں نے اور لوگوں کو بھی شامل کر لیا اور لوگوں کو لوٹنا شروع کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے حالات بدلنے لگے۔ جو ملتا ہم برابر بانٹتے، لیکن ہمیں اس بات کا پتہ تھا کہ ہم جس دن پھنسیں گے تو برے پھنسیں گے۔ پھر ہم میں سے ایک کو گولیاں لگ گئیں، وہ مر گیا۔ ہم پورے گروپ والے وعدہ کر چکے تھے کسی کو بھی کچھ نہیں بتائیں گے۔ پھر یہ سلسلہ 5 سال تک چلتا رہا۔ پھر ہم میں جھگڑے ہونے لگے، یہ گروپ میں ہی کوئی بے ایمان ہو گیا ہے، میرے خلاف کوئی پکا ثبوت نہیں ہے۔ میں نے کہا اسی وجہ سے کیس ختم ہو گئے۔ یہ پیسے کہاں سے لائے ہو؟ یہ میں نے رات کو ہی کسی سے چھینے ہیں۔ احمر اب تو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اب نہیں کروں گا، آپ یہ رکھ لو میرے لیے، ٹھیک ہے؟ میں رکھ رہی ہوں، لیکن آئندہ ایسی کوئی حرکت نہیں کرو گے، ٹھیک ہے؟ میں نہیں کرتا۔ وہ جو دونوں بھائی باہر گئے تھے وہ کچھ نہیں کر رہے؟ نہیں، وہ میرے لیے کچھ نہیں کر رہے، وہ وہاں جا کر بدل گئے ہیں۔ اچھی بات ہے، تم کیا کر سکتے ہو، کیا کام کرنا چاہتے ہو؟ میں نے احمر سے پوچھا۔ اس نے بتایا کہ میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ جو اکٹھا کیا وہ گھر لیا، سامان لیا، گاڑی لی، بھائیوں کو پیسہ لگا کر باہر بھیجا۔ اب میرے پاس کچھ نہیں ہے، کام بھی کیا کروں؟ اوکے، ویسے جب کرو گے تو کیا کرو گے؟ کچھ بھی کر لوں گا، ٹھیک ہے۔ پھر وہ چلا گیا۔ میں نے اب سوچا کہ اس کے لیے کیا کیا جائے۔ اس کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے۔ پھر میں نے وہ 5 لاکھ سنبھال لیا اور سوچنے لگی کہ احمر کے لیے کیا کروں۔ پھر میں نے احمر کے لیے ایک فوڈ پوائنٹ چلتا چلاتا مجھے مل گیا اور میں نے احمر کے لیے خرید لیا۔ ساری کاغذی کارروائی مکمل کر لی۔ پھر میں نے احمر کو بلایا۔ سارا سٹاف احمر کا استقبال کے لیے کھڑا تھا۔ وہ حیران ہوا۔ میں نے چابی اس کے ہاتھ میں دی اور کاغذات دیے۔ اس نے کھول کر دیکھے تو اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ میں نے اس کا ہاتھ تھاما اور اندر اس کے آفس میں لے آئی۔ میں نے کہا احمر یہ تمہارا ہے اور تمہیں اس کو چلانا ہے دل سے۔ میں پوری کوشش کروں گا، پر مجھے آج ایک بات کا احساس ہو گیا کہ جب اللہ مہربان ہوتا ہے تو سارے راستے کھل جاتے ہیں۔ وہ کسی کو بھی آپ پر مہربان کر دیتا ہے، پر ہمیں بھی اس انسان کی قدر کرنی چاہیے۔ آپ نے مجھے خرید لیا ہے، میری زندگی اب آپ کی امانت ہے۔ نہیں احمر، میں نے دل سے کیا ہے جو کیا ہے۔ میرے بھائی مجھے چھوڑ گئے پیسوں کی وجہ سے۔ رات میرے والدین کو تھانے میں گزارنی پڑی۔ مجھے اگر پتا ہوتا میں ان کو کبھی رات وہاں رہنے نہیں دیتی۔ مجھے پتا تھا اس میں بھی میری غلطی ہے۔ اگر میں پہلے آپ لوگوں سے ملا ہوتا تو یہ سب نہیں ہوتا۔ مجھے معاف کر دیں۔ نہیں کوئی بات نہیں، وقت گزر گیا، اب اپنا کاروبار سنبھالو۔ میں کیسے شکریہ ادا کروں یہ کام بلندی پر لے جا کے؟ اوکے، میرا ساتھ دیتی رہیں گی تو میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ مجھے امید ہے آپ میرا ساتھ دیں گی۔ دوں گی، بابا بولا ہے ساتھ دینے کا، اسی لیے یہ سب کیا ہے۔ ویسے میں نے سنا تھا آپ دولت کے پجاری ہیں۔ وہ ہنسنے لگا۔ کیا سب کچھ بتا چکا ہوں؟
ہاں تھوڑا مغرور ہو گیا تھا، اب ختم ہو گیا ہے وہ غرور، ہاں پتہ چل گیا ہے مجھے، لیکن اب زندگی میں غلط راستے پر نہیں جانا، اب جب آپ ساتھ ہیں تو کسی غلط راستے پر نہیں جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ پھر وہ اٹھ کر چل دی۔ احمد اس کے ساتھ باہر نکل آیا۔ آپ جاؤ اپنا کام سنبھالو، ٹھیک ہے ملتے ہیں، اوکے۔ پھر وہ اپنے گھر چل دی۔ وہ کھڑا اسے دیکھتا رہا، وہ فیصلہ کر چکا تھا اسے اپنی زندگی میں سے نہیں جانے دے گا۔ جیتے رہیے، خوش رہیے، ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔